لا تتخذ الیہود والنصارا اولیاء، یہود والنصارا کو دوست نہ بنانا، ان کو خیر خواہ نہ ماننا، کسی بھی روپ بہروپ میں آ جائیں، بعضہم مولیاء بعض، یہودی عیسائی کا، عیسائی یہودی کا، بش عیسائی ہے، بالفور بھی عیسائی تھا، اللہ کی بات سچی ہوئی کہ عیسائیوں نے یہودیوں کو تو تھا کہ ان کو ملک بنا کر دیا، یہود نہیں بنا سکتے تھے، لا تتخذ اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، اللہ فرماتا ہے عیسائی یہودی کا، یہودی عیسائی کا دوست ہے، مسلمانوں تمہارا نہیں ہو سکتا، تم اسرائیل کو مان لو گے تو وہ دشمنیاں چھوڑ دے گا، اس کے لیے ہمارے ساتھ دشمنی کرنا آسان ہو جائے گا، اسرائیل کو تسلیم کروانے کی بات کرنے والا کوئی مسلمان ہو سکتا ہے؟ سب اجاڑو کا جواب دو، یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے، اسرائیل کو تسلیم کرنا سیاسی نہیں اعتقادی مسئلہ ہے، ایمان کا مسئلہ ہے، قرآن کا مسئلہ ہے، اللہ کا فرمان، نبی کے حکم کا مسئلہ ہے، اس پر جان قربان کر دیں گے، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں ہوں گے، اسرائیل کو تسلیم ہونے دو گے؟ جو کہتے ہیں ہم نہیں ہونے دو گے وہ ہاتھ کھڑا کرے، جو مسلمان ہے ہاتھ کھڑا کرے، جہاں تک میری آواز جاری ہے، جہاں جہاں میرے مسلمان ہیں، میری مائیں پہلے بیٹیاں گھروں میں بیٹھی تو وہ بھی ہاتھ کھڑا، اللہ ہم کو ہمت دے، استقامت دے، اللہ ہماری نصرت فرما، ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، کفر ہماری نادانی کی وجہ سے طاقتور ہو گیا، اللہ ہم تیری مدد کے بغیر کچھ نہیں، ہمیں کافروں کے اس منصوبے کو ناکام بنانے کی، اپنی رحمت کی نوازش سے ناکام کرنے کی توفیق عطا فرما، بالکل مردہ باد، آج بھی مردہ باد، کل بھی مردہ باد، ہمیشہ مردہ باد، جو اسرائیل کو تسلیم کروائے وہ بھی اسرائیل ذرا مردہ باد ناگزیو مردہ باد اسرائیل، اور جو اسرائیل کو تسلیم کروائے وہ بھی مردہ باد، امریکہ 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 نواز، امریکہ پرست،